बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक इस्लामी वाक़े के बारे में पढ़ेंगे कि मस्जिद अक्सा और यहूदियों की लाल गाय, किस लाल गाय का इंतज़ार है उनको और क्या अब वो पैदावार में है या नापैद हो चुकी है। तो यरूशलेम शहर दुनिया का ऐसा शहर है जिसे मुसलमान, यहूदी और ईसाईयत तीन मज़ाहिब के अंदर एक ख़ास मुकाम हासिल है। उस शहर का किरदार क़यामत के हवाले से भी बहुत अहमियत का हामिल है। मुसलमानों के लिए उस शहर की अहमियत ख़ास तौर पर मस्जिद अक्सा का उस शहर में मौजूद होना, जो कि खाना काबा और मस्जिद नबवी के बाद तीसरा बड़ा हरम माना जाता है। क्रिश्चियन की मोहब्बत इस शहर से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वजह से है, जबकि यहूदियों के नज़दीक उस शहर की अज़मत उनकी सबसे पहली और मुक़द्दस इबादत की दीवार गरिया यहाँ पर मौजूद है। यहूदियों के नज़दीक दीवार के सामने रो रो कर इबादत करना दरअसल वो अपने उस मसीहा के इंतज़ार में है जो क़यामत से पहले आएगा, जिसके आने से ना सिर्फ यहूदी इस्तेकाम मिलेगा बल्कि यहूदियों की हुकूमत पूरी दुनिया पर कायम होगी। हैकल सुलेमानी की सबसे पहले बुनियाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने रखी थी और बाद में उसके फ़र्जंद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे एक खूबसूरत अंदाज में जिन्नात की मदद से तामीर किया और उसके अंदर मुक़द्दस संदूक ताबूत सकीना भी रखा गया। यूँ उसे हैकल सुलेमानी भी कहा जाता है। यहूदियों की नाफरमानियों और नाशुक्री की वजह से 2 मरतबा इस मुकाम पर हमला हुआ। पहला हमला बादशाह बख्त नसर ने, जबकि दूसरा हमला रूमी बादशाह टाइटस ने किया, जिससे हैकल सुलेमानी 2 मरतबा मुकम्मल तबाह हो गया और मुक़द्दस संदूक ताबूत सकीना अचानक से गायब हो गया। यहूदी कौम दुनिया के अंदर दरबदर हो गई। यूँ उस कौम का ना तो कोई वतन रहा और ना कोई ठिकाना। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में यरूशलेम को फ़तह करने के बाद यहाँ पर मस्जिद अक्सा को तामीर किया गया तो ये शहर मुसलमानों की सल्तनत में आ गया, जबकि उससे पहले इस शहर पर हज़ारों सालों से बनी इसराइल का कब्ज़ा यानी यहूदियों की मलकियत थी। यहूदी कौम का मानना है कि जिस मसीहा का यहूदी इंतज़ार कर रहे हैं और दीवार गरिया के सामने रो रो कर दुआएं मांगते हैं, वो मसीहा तभी आएगा जब मस्जिद अक्सा को शहीद करके यहाँ पर तीसरी बार हैकल को तामीर किया जाएगा। मगर उससे पहले यहूदियों को 5 सुर्ख रंग की बच्चिया की कुर्बानी करके अल्लाह को पेश की जाएगी, जिसके बाद उनका मसीहा दुनिया में आएगा और पूरी दुनिया पर यहूदियों की हुकूमत कायम कर देगा। जबकि हकीकत तो ये है कि जिस मसीहा का यहूदी इंतज़ार कर रहे हैं उसका ज़िक्र तौरात में आज से 2000 साल पहले तौरात में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत में इस कौम के अंदर भेज दिया गया था, जिसे उस कौम ने नाउज़ बिल्लाह दजाल समझकर कत्ल करवाने की कोशिश की, तो अल्लाह ताला ने उन्हें ज़िंदा आसमानों पर उठा लिया था। यहूदी अब जिस मसीहा का इंतज़ार कर रहे हैं वो दरअसल उनके उस गुनाह की सज़ा के तौर पर असली दजाल ज़ाहिर होगा, जिसे ये लोग अपना मसीहा समझते हुए बादशाह बना लेंगे। यहूदियों ने 5 बच्चियों की कुर्बानी मस्जिद अक्सा को शहीद करके तीसरी आलमी जंग यानी जंगे हरमादून की तैयारी मुकम्मल की हुई है। हर जगह गरकत के दरख्तों का लगाना शुरू कर दिया गया है। यही वो वाहिद दरख्त है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के मुताबिक यहूदियों को पनाह देगा। दूसरा, इसराइल कई दिहाइयों से इस लाल बच्चिया का इंतज़ार कर रहे हैं, जो कि आज से हज़ारों साल पहले यहाँ पर कसरत से मौजूद थी, मगर अब यहाँ पर नापैद हो चुकी हैं। हालांकि उस वक्त भी दुनिया में लाल रंग की बच्चिया को तलाश करना कोई इतना मुश्किल काम नहीं था। लाल रंग की बच्चियाँ तो आसानी से मिल जाती हैं, मगर यहूदियों के मुताबिक तौरात के अंदर लिखी गई बच्चिया की निशानी ये होगी कि ये बच्चिया मुकम्मल तौर पर लाल हो, उसका एक बाल भी किसी और रंग का ना हो, ना तो उसके जिस्म पर कोई निशान मौजूद हो, ना ही उसे कोई बीमारी लगी हो और ना ही किसी काम में इस्तेमाल हुई हो, जिसकी उम्र भी 3 साल के करीब हो। इसराइल में अब भी ऐसी बच्चियां मौजूद हैं जो पैदाइशी तौर पर तो यहूदियों की तवक्कुआत पर पूरी उतरती हैं, मगर
بڑا ہوتے ہوتے وہ اپنا رنگ تبدیل کر جاتی ہیں، جنہیں قربانی کے لیے پیش نہیں کیا جا سکتا۔ یہودی قوم بڑی تیزی سے اس گائے کی تلاش میں جاری ہے۔ 2022 میں یہودی ایک ایسی گائے کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے جب امریکن ریاست ٹیکساس کے اندر یہ 5 لال رنگ کی بچیاں مل گئیں، جو کہ ان کی تمام تر توقعات کے مطابق، یعنی یہودیوں کے مطابق جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کیا، تورات میں بیان کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور تک یہودی قوم کا دستور تھا کہ کسی بڑے کام یا عبادت کے لیے ایسی ہی لال بچیا کی قربانی پیش کیا کرتے تھے، جبکہ قرآن کے اندر اس کا رنگ شوخ پیلے رنگ کا بیان ہوتا ہے۔ جب بچیا کی تلاش یہودیوں نے لال رنگ سمجھ کر کی ہوئی ہے، وہ اصل میں پیلے رنگ کی ہے، یا اسے سرخ و پیلے رنگ کا مکسچر کہا جاتا ہے۔ آج تک دیکھا یہی گیا ہے کہ آج سے ہزاروں سال تک پہلے پیلے رنگ کی گائے نہ تو کبھی دیکھی گئی اور نہ ہی کبھی موجود تھی، جس کا مطلب تو پھر یہی ہوا کہ قرآن کے مطابق اس کا رنگ پیلے اور لال رنگ کا مکسچر تھا، جس کا ذکر کچھ یوں ہوا کہ بنی اسرائیل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ہوئے قتل کا فیصلہ سنانے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر اس گائے کو قربان کرنے کے لیے کہا تھا، تاکہ یہودی قوم کے دل سے بالنامی مجسمے کی محبت کو ہمیشہ کے لیے نکالا جا سکے۔ اسی وجہ سے یہودی اس روایت کو سنبھالے ہوئے تو ہیں، مگر حضرت عیسیٰ کے آسمان میں اٹھائے جانے کے 70 برس بعد جب رومی بادشاہ ٹائٹس نے یروشلیم پر حملہ کیا تو یہودی اپنے جانیں بچا کر تمام ملکوں میں پھیل گئے، اور اس جگہ بچ جانے والی لال گائے میں پیلی گائے اور لال رنگ کا مکسچر پیدا ہونا شروع ہو گیا۔ جب سے اسرائیل ملک کا وجود بنا تو 1948 پھر سے اسرائیل نے اس بچیا کی تلاش دوبارہ سے شروع کر دی۔ آخر 2018 میں پہلی بار اسرائیل سے خبر آئی کہ وہ لال رنگ کی بچیا تو مل گئی ہے، لیکن وہ ان کی توقعات پر پوری نہیں اتر رہی۔ اس کے بعد اسرائیل نے انہیں جینیٹیکلی طور پر پیدا کرنے کی کوشش کی، مگر انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ آخر ایک بار پھر سے 2022 میں اسرائیل کے اندر خوشی کی لہر دوڑ گئی جب انہیں 5 لال رنگ کی بچیاں مل گئی، جنہیں اسرائیل لایا گیا اور ایک خفیہ مقام پر شفٹ کر کے ان کی دیکھ بھال شروع کر دی۔ ان کے مالک کا بیان آیا کہ اس کے یہ مطلوبہ جانور بالکل پرفیکٹ ہیں، نہ ان پر کبھی کوئی بیماری آئی اور نہ ہی ان سے کوئی کام لیا گیا، اور نہ ہی کورونا کے آنے سے ان کے کانوں پر کوئی ٹیگ لگا، جیسا کہ کورونا کے درمیان امریکہ میں لگائے گئے تھے۔ عمر کے لحاظ سے بھی ان بچیا کی عمریں 1.5 سے 2 سال کے درمیان ہیں، اور انہیں 3 سال کی عمر میں قربانی کے لیے پیش کیا جانا ہے۔ اگر مزید 1 سال میں ان کے اندر کوئی بیماری یا کوئی ڈیفیکٹ نہ نکلا تو بابیل کے مطابق نمبرز کی کتاب میں لکھا گیا ہے کہ قربانی کے بعد ان بچیا کی حق کو ہیکل کے اندر موجود پادریوں یا ربی جو کہ اس کی قربانی کرنے والا ہوگا اس کے گناہوں کو پاک کرنے کے لیے استعمال کریں۔ صرف یہیں تک نہیں بلکہ اس شخص نے کبھی مردار چیز کو ہاتھ تک نہ لگایا ہو اور بالکل گناہوں سے پاک ہو۔ ایسے ہی 7 ربی یہودیوں نے سلیکٹ کر رکھے ہیں۔ صرف یہودیوں کو گائے کے جوان ہونے کا انتظار ہے جو کہ صرف 1 سال ہے۔ اس قربانی کو ماؤنٹ اولیو یعنی زیتون کا پہاڑ رکھی گئی ہے، اور یہی وہی وجہ ہے جہاں سے مسجد اقصیٰ کا نظارہ بالکل واضح دکھائی دیتا ہے۔ یہ پہاڑ ہر جگہ سے غرگد کے درختوں سے گھرا ہے۔ یہودی قوم اس بات کو اچھی طرح جانتی ہے کہ یہودیوں کی تورات کرسچن کے مطابق انجیل اور مسلمانوں کی صحیح احادیث میں واضح طور پر ایک عالمی جنگ کا اشارہ دیا گیا ہے، جو کہ حق و باطل کی واضح جنگ ہوگی، جس کا نام ہوگا ہر مالدون۔ یہ جنگ اتنی سخت جنگ ہوگی کہ جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس جنگ میں اگر کسی کے 100 بیٹے ہوں تو 99 قتل ہو جائیں گے۔ اس جنگ کا میدان بھی یروشلم ہی ہوگا، جس میں مسجد اقصیٰ کو ان قربانی کی بچیا کو ہیکل سلیمانی کو تعمیر کیا جائے گا۔ اس قربانی کے بعد شہید کر کے تیسری دفعہ ہیکل سلیمانی تعمیر ہوگی تو مسلم سلطنتیں ایک طرف تو کفر حکومتیں دوسری طرف مد مقابل ہوں گی۔
اسی وجہ سے یہودیوں پر چھایا خوف، جس سے اسرائیل مغربیوں طاقتوں کے ساتھ مل کر اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی بھرپور کوشش جاری رکھے ہوئے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جب یہودی شکست کھانے کے بعد بھاگیں گے تو یہودی اس درخت کے پیچھے چھپ جائیں گے جس کا نام ہوگا غرقد، اور اسی وجہ سے یہودی قوم اس درخت کو ہر جگہ لگاتے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ جنگ کے لیے اونچی جگہ سب سے اہم ہوتی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔